सास खुद कह दे. अगर वो नहीं भी कह रही तो आप ये कह सकते हैं, आप सबसे ना पूछें, कई मेहमान बैठे होते, सबसे ना पूछें, आप अपनी सास के पास या अगर कोई नंद मैरिड है उसके पास आएँ, उसके कि मैं अगर थोड़ा सा 10 मिनट अगर मैं रूम में चली जाऊँ, कमर सीधी कर लूँ, तो आपको कभी भी कोई ये नहीं कहेगा नहीं नहीं बैठी रहो. बात का एक अंदाज होता है ना. अगर आप कहेंगे कि मैं कब से बैठी हुई हूँ, मैं थक गई हूँ, मैं जाके अब सोना चाह रही हूँ या मैं सोने जा रही हूँ, तो वो बात अच्छी नहीं लगेगी. तो बात कहने का एक अंदाज, एक तहजीब के दायरे में रहकर आप सवाल करते हैं, एक आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू ऑर्डर की तरह देते हैं, तो वो ससुराल में नाकाबिले कबूल है. आपका ऑर्डर आप पूछ सकते हैं कि अगर मैं 10 मिनट कमर सीधी कर लूँ, बैठे बैठे थक गई, तो डेफिनेटली बुरी से बुरी सास भी कहेगी जा जाओ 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 बेटा, मेहमानों को मैं देख लूँगी, जाओ. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आपने सबा फैसल का ये वाला क्लिप देख लिया है जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, आज हम भी इस पे बात करते हैं. तो ये सवाल सबसे पहले हम सबको खुद से भी पूछना चाहिए कि ये कहाँ लिखा हुआ है, किस किताब में या किस दीन में या किस कानून में दर्ज है. जब एक बहू अगर थक जाती है, जब उसका दिल करे कि वो अपने कमरे में अपनी मर्ज़ी से जाकर थोड़ा सा आराम करे, तो वो पहले सास से इजाज़त ले या अपनी शादीशुदा नंद से इजाज़त लेकर फिर जाकर लेटे. ये कौन सा असूल है, ये कौन सी रवायत है? और सबसे अहम बात, इसका ताल्लुक़ इंसानियत से है या सिर्फ़ कंट्रोल करने से है? हम कौन से माशरे में रह रहे हैं जहाँ शादी के बाद औरत से ये तवक्को की जाती है कि वो अपनी मर्ज़ी, अपनी थकन, अपनी ज़रूरियात सब कुछ मायके के दरवाजे के बाहर छोड़कर आए. अगर वो हंसे तो भी सवाल किया जाता है, रोए तो भी सवाल, अगर खामोशी से अपने कमरे में जाकर आराम करना चाहे तो भी उसे मुजरम बना दिया जाता है. और यही सोच आजकल लोगों को शादियों से डरा रही है. माँ बाप बेटियां ब्याहने से घबराने लगे हैं क्योंकि इन्हें लगता है कि बेटी ने वहाँ जाकर ज़िंदगी नहीं बल्कि कैद काटनी है. कभी सास की खिदमत, कभी नंदों की खुशनुदी, देवरों का लिहाज, अपने आप को तो बेचारी कहीं खो ही चुकी होती है. सवाल ये है कि क्या शादी का मतलब ये है कि औरत पूरे ख़ानदान की नौकरानी बनकर रह जाए, या शादी सिर्फ़ और सिर्फ मियाँ और बीवी के दरमियान का एक रिश्ता है? और यहाँ आकर बात होती है सबा फैसल के बयानात की. एक सीनियर अदाकारा जिसे लोग भी फॉलो करते हैं, जिसकी बातों को सुना जाता है, वो अगर ये कहे कि बहू को गूंगा बहरा बनकर रहना चाहिए या बहू के कपड़े, उसका उठना बैठना सास तय करेगी, तो ये सिर्फ एक ज़ाती राय नहीं रहती बल्कि एक पूरा ख़तरनाक कॉन्सेप्ट बन जाता है. और मेरे मियाँ तो बहुत अच्छी बात करते हैं, कहते हैं ससुराल एक ऐसी जगह है जहाँ इंसान को गूंगा और बहरा बनकर रहेगा तो ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरेगी. चलो ये भी तो सही. ये टिप्स. चले सबा फैसल की इस बात के हवाले से अब फ़िज़ा अली का भी बयान सुन लेते हैं कि वो इनसे कितनी राय वो कितनी इनसे. सबा फैसल के इस शो के बाद अब फ़िज़ा अली की जो वीडियो सामने आई है, तो उसकी वीडियो भी देख के समझ लेते हैं कि वो सबा फैसल के इस बयान से कितनी मुत्तफिक है. शादी एक लड़की की जिंदगी का सबसे बड़ा दिन होता है. उस दिन के कपड़े सिर्फ कपड़े नहीं होते, वो उसकी खुशी, उसके ख्वाब और उसकी यादें होती हैं. अगर बहू अपने पसंद के कपड़े लेना चाहती है तो ये बदतमीजी नहीं, ये एक फितरी ख्वाहिश है. हाँ, सास की राय अहम है लेकिन फैसला छीन लेना मोहब्बत नहीं, कंट्रोल है. जब बेटी हो तो कहा जाता है कि बेटी है, इसकी खुशी देखो, और जब बहू हो तो कहा जाता है चुप रहो, मर्जी मत दिखाओ. ये फर्क हमें सोचने पर मजबूर नहीं करता? बेहतर यही है कि सास और बहू मिलकर इंतखाब करें, क्योंकि रिश्ता जबरदस्ती से नहीं, एहतराम से चलता है. ये जुमला सुनने में बहुत सादा लगता है लेकिन हकीकत में बहुत खतरनाक है, क्योंकि ये औरत को सिखाता है कि अगर तुम बोलोगी तो घर खराब हो जाएगा और अगर तुम चुप रहोगी तो सब ठीक चलेगा. खामोशी वक्ती सुकून देती है, मुस्तकिल खुशी नहीं देती. छोटी बातों को नजरअंदाज कर देना समझदारी है बेशक, लेकिन जुल्म, बेइज्जती और नाइंसाफी पर खामोश रहना ना सब्र है ना अज़मत. इस्लाम भी ये नहीं सिखाता कि गलत पर हमेशा खामोश रहा करें, बल्कि ये सिखाता है कि हक बात हिकमत के साथ की जाए. अच्छी बहू वो नहीं जो सब कुछ सह ले, अच्छी सास वो नहीं जो हर फैसला खुद करे. अच्छा घर वो होता है जहां पसंद जुर्म ना हो, आवाज बगावत ना समझी जाए और खामोशी खौफ की नहीं समझदारी की हो. याद रखें, घर औरत की खामोशी से नहीं उसके सुकून से बसता है, और जो घर एक औरत की खुशी और आवाज से टूट जाए वो घर पहले से ही कमजोर होता है. मैं सबा फैसल को बस यही कहना चाहूँगी कि आप एक अदाकारा हैं, आपका काम स्क्रीन पर अदाकारी करना है,
نہ کہ سوشل میڈیا یا ٹی وی شوز پر ایسی گفتگو کرنا جو ہزاروں گھروں میں ساسوں کو یہ حوصلہ دے کہ وہ بہوؤں پر حکومت چلائیں۔ جب آپ پبلک فگر ہوتی ہیں تو آپ کی باتیں صرف آپ کی نہیں رہتی، لوگ ان سے سیکھتے ہیں، لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، اور پھر یہی جملے عام گھروں میں ظلم بن جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنے گھر میں کسی خاص طریقے سے رہتی ہیں، اگر آپ کے گھر کا ماحول آپ کی مرضی کے جیسا ہے تو آپ کا وہ ذاتی معاملہ ہے، لیکن اس کو پورے معاشرے کے لیے صحیح راستہ بنا کر پیش کرنا بھی غلط ہے۔ اسلام نے کہیں نہیں یہ کہا کہ بہو اپنی زندگی پر اختیار کھو دے، کہیں نہیں لکھا کہ ساس کو اللہ نے اتھارٹی دے دی ہے کہ وہ بہو کے فیصلے کرے، یا بہو جو ہے ساس سے پوچھ کر کوئی بھی کام کرے۔ قیامت کے دن سوال بیٹے سے ہوگا، اس کے نکاح کے بارے میں، اس کی بیوی کے حقوق کے بارے میں۔ ساس سے نہیں پوچھا جائے گا کہ اس نے کتنی حکومت چلائی ہے یا بہو نے ساس کی کتنی خدمت کی ہے۔ شادی محبت، احترام اور سکون کے لیے ہوتی ہے، کنٹرول یا خوف کے لیے نہیں ہوتی۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ خود تو دوسروں کے جو پوڈ کاسٹ میں جا کر اپنی تعریفوں کے پل جو خود ہی باندھ رہی ہوتی ہیں۔ ایسی بہو تھی کہ میں کہتی تھی کہ آپ جائیں مامی جی، آپ نہانے جائیں اور آپ نے کپڑے نہیں لے کر جانے، میں آپ کو پریس کر کے سوٹ دے دوں گی، اور میں ان کا سوٹ سی کر، وہ کیونکہ وہ جب نہاتی تھی وہ فرش دھوتی تھی، وہ ٹب دھوتی تھی، وہ بالٹیاں دھوتی تھی، جو پہنے میں کپڑے ہیں وہ دھوتی، تو وہ کوئی 2 گھنٹے میں نکلتی تھی باتھ روم سے۔ تو میں ان کا سوٹ سی کے پریس کر کے اس میں ناڑا ڈال کر اور میں ہینگ کرتی تھی، تو کہتی تھی یہ کب سیا؟ میں نے کہا جب آپ باتھ روم گئی تھی تب میں نے سینا۔ اسی پروگرام میں ایک سینئر اداکارہ بھی بہوؤں کے حوالے سے گفتگو کرتی ہوئی نظر آئی، وہ بھی آپ سن لیں۔ میں نے کبھی اس پہ اعتراض نہیں کیا کہ میری بہو کتنے بجے اٹھ رہی ہے، نہ کبھی ان کے دروازے پہ ناک کیا ہے۔ دس از لائک ہمارے گھر میں ایک بدتمیزی کاؤنٹ ہوتی ہے کہ آپ کسی کو ناک کر کے جگا رہے ہیں۔ ایز بہو میں آپ کو بتاؤں سب سے بری بات جو فیل ہوتی ہے نا پہلی دفعہ، یہی اٹھانا۔ اگر آپ اس کو نہیں بولیں گے نا تو آہستہ آہستہ اس کو خود احساس ہونا اٹھنا ہی ہے، اور پھر تو اٹھنا ہی ہے بھائی، ساری ساری زندگی کرنا ہی ہے۔ بال بچے ہو جائیں گے انشاءاللہ کل کلاں کو، تو اس نے جلدی بھی اٹھنا ہے، وہ کچن میں بھی جائے گی، انٹرفیئر نہیں کرتی اور یہ وہ فلاں امی کے گھر جانا ہے، گڈ چلے جاؤ۔ اب جتنا جانے دیں گی اس کو نا، وہ اتنا کمفرٹ، اتنا کھچ کے واپس آتا ہے بچہ، بجائے اس کے کیا پوچھے کہ ارے بھائی پرسوں تو گئی تھی، آپ پابندیاں لگائیں گے، اتنی ریزسٹنس آتی ہے۔ اور دوسری بات ہے جو دوسری خواتین آپ کو مشورے دے رہی ہوتی ہے نا، اے بھائی شروع سے کر لو، شروع سے ورنہ ہاتھ سے ایسا کچھ نہیں ہوتا، کوئی ہاتھ سے نہیں نکلتا۔ نہیں، وہ خواتین کے پرابلمز بھی بہت ہوتے ہیں اس میں بھی۔ اور اب آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گی، لیکن اجازت لینے سے پہلے میں بس اتنا ضرور کہنا چاہوں گی کہ صبا فیصل کا سوشل میڈیا پر بہوؤں کے حوالے سے جو بیانات اور جو گفتگو اس وقت گردش کر رہی ہے، اصل سوال یہ نہیں ہے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط۔ اصل سوال یہ ہے کیا واقعی ساسوں کو اس طرح کا رویہ اختیار کرنا چاہیے بہوؤں کے ساتھ یا نہیں؟ کیا بہوؤں کو بھی ایک انسان کی طرح اپنی زندگی سکون، عزت اور آرام کے ساتھ جینے کا پورا حق حاصل ہونا چاہیے؟ ہاں یا نہ میں جواب دیں۔ آپ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی آواز اس بحث میں بہت اہم ہے۔ اگر آپ کو میری باتیں درست اور حقیقت کے قریب لگتی ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی لازمی پہنچائیں۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ فائزہ مجھے بتائے یہ جو نند ہوتی ہے یہ ایسی ہوتی ہے؟ اور پھر صبا فیصل نے میرا خیال ہے ٹھیک ہی کہا پھر کہ اگر سونا بھی ہے تو اس سے پہلے اپنی نند اور اپنی ساس سے پوچھ لو اگر جان کی آواز چاہتے ہو۔ ایسا ہی ہے ایکچولی میں ان سے آج تک صبا فیصل سے ملی نہیں ہوں، بٹ میں نے وہ کلپ دیکھ رکھا ہے جو آپ جس کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو مزے کی بات یہ کہ جب میں یہ ڈرامہ کر رہی تھی، مجھے اسکرپٹ آفر ہوا تھا، تو چونکہ میرا اس طرح کا آبزرویشن رہی نہیں ہے، سچ یعنی میں یہ کہہ سکتی ہوں میرا اس طرح کے لوگوں سے اللہ کا شکر واسطہ نہیں پڑا، تو مجھے یہ لگا تھا کہ اٹس جسٹ اے پیس آف فکشن اینڈ آئی ہیو ٹو ڈو اٹ۔ لیکن جب ڈرامہ آن ایئر ہوا اور لوگوں کے میں نے کامنٹس پڑھے یوٹیوب پہ، تب مجھے اندازہ ہوا کہ یہ واقعی میں ایسا ہوتا ہے، اور اس طرح کی سفوکیشن ہمارے یہاں انفارچونیٹلی جوائنٹ فیملی میں ہوتی ہے، وچ از ایبسلیوٹلی رانگ، نہیں ہونی چاہیے۔ بالکل۔ اور جوائنٹ فیملی سے یاد آیا، آپ نے اس پر بھی بڑی بات کی، آپ بہت ووکل ہیں کہ جوائنٹ فیملی وہ مجھ سے پوچھا جاتا ہے، میں اپنی رائے نہیں دے رہی ہوتی۔
ہاں میرا خیال میں صحیح نہیں ہے. اچھا ٹاکسک ہو جاتا ہے بہت. آف کورس دیکھیں ہر رشتے میں نا ایک مناسب فاصلہ ضروری ہوتا ہے. سب ایڈلٹس ہوتے ہیں, کوئی بچے تو نہیں ہے نا کہ اس کو اس کے سونے کھانے کا ٹائم مقرر کیا جائے. سب بڑے لوگ ہیں, تو جب سب بڑے لوگ آپس میں رہ رہے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو اسپیس دینی چاہیے. اور آئی تھنک جوائنٹ فیملی از مور فائنینشلی شاید بہتر ہوتا ہو, بچت ہو جاتی ہو, لیکن ویسے میرا نہیں خیال کہ کچھ اچھا ہے.